मैंने 15 से 4 कॉलें की हैं सर, अभी तक आधा पौना घंटा हो गया है, मुझे कोई रिप्लाई नहीं आया। मैंने 4 कॉलें की हैं, ठीक है, अभी तक कोई कुछ रास्ता नहीं किया। उनको नहीं जानती कि वो कौन है। बच्चा जिस तरह पहनेगा तो कोई 2 आदमी आए तो उन्होंने मुझे जबरदस्ती गोली बंदूक थी। जी, ठीक और है। उन्होंने मास्क पहना हुआ था तो उनका चेहरा दिखाई नहीं दे रहा था। 13 साल मासूम बच्ची और एक मेहनत कश की बेटी आमना को, जो 7वीं जमात की तालिब इल्म है, उसको गन पॉइंट पे उसके घर से अगवा कर लिया गया। सारी नाम नहाद एनजीओ और पूरी पुलिस इस्लामाबाद की अलर्ट हो गई और इस सिलसिले में उन्होंने छानबीन शुरू कर दी है, लेकिन ये गलत है, झूठ है। ना कोई नाम नहाद एनजीओ ने इस पे कोई आवाज उठाई है, ना पुलिस हरकत में आई है। मासूम 13 साल तालिब इल्म की बेटी आमना के वालिद ने 15 को 3 घंटे कालें की, लेकिन 15 टेस्ट से मस नहीं हुई। कोई ये मिसाली पुलिस का ये जो ड्रामा है कि वो 1 मिनट में पहुंच जाती है, नहीं पहुंची। 3 घंटे उसका बाप रोता रहा, कुरलाता रहा कि मेरी बेटी को घर से अगवा कर लिया गया गन पॉइंट से। याद रहे कि इससे पहले गुज़श्ता हफ्ते उसकी बेटी के साथ कुछ नौजवान, जो ओबाश नौजवान है, उन्होंने ज्यादती की थी और आज उसके घर से गन पॉइंट पर उसकी वालदा के मुताबिक अगवा कर लिया गया। उसके बाद उसके वालिद को बताया गया कि आपकी बेटी को गन पॉइंट पे अगवा कर लिया गया है, लेकिन 15 पर 12 कॉलें करने के बावजूद मिसाली पुलिस कोई रिस्पांस नहीं आया। मजबूर आदमी मेहनत का जो बाइकिया चलाता है, ताकत उसका नाम है, मजबूर होकर पुलिस स्टेशन जाता है, वहाँ एप्लीकेशन देता है और बताता है कि मेरी 13 साल बेटी को, जबकि उस पे जिना बिल जबर भी किया गया था, आज उसको गन पॉइंट पर अगवा कर लिया गया है। अभी तक बस पुलिस के मुताबिक वो मसरूफ तफ्तीश के मसरूफ अमल में है, क्या होता है क्या नहीं। लेकिन नाम नहाद एनजीओ गरीब जो लड़की है इस तरह की, उसके लिए भी आवाज उठा लिया करो। और पुलिस के आला हकाम, अगर कोई मारूफ लड़की होती या कोई इस तरह की होती तो पूरी पुलिस इस्लामाबाद की अलर्ट होती, छापे मारती, पता नहीं क्या क्या करती। लेकिन ये एक मेहनत कश गरीब आदमी की बेटी है जो 7वीं जमात की तालिब इल्म है। उसके साथ पहले जबरदस्ती जिना बिल जबर हुआ, उसके बाद आज उसको उसके घर से दिन दिहाड़े अगवा कर लिया गया। ना पुलिस अलर्ट हुई, ना कोई नाम नहाद एनजीओ का अब उसका बयान आया और ना ही हमारी मीडिया ने उसकी खबर तक चलाई। तो ये नाम नहाद एनजीओ, ये पुलिस, ये मीडिया, खुदा के लिए कुछ तो करो, सबकी बेटियां हैं। इस सिलसिले में हमारे नुमाइंदे भाई शाह साहब ने जो उनके कमेंट्स लिए उसके वालिद के, उसकी वालदा के, तो वो आप जरा देखें। तो मेरी मिसेस की कॉल आई है, एक लड़का आया है, तो मेरी मिसेस वॉशरूम में थे। अच्छा, आप एक सेकंड वेट कर, आप बताएं आप क्या हुआ? जी, मैं वॉशरूम पे थी, मुझे बेटी ने आवाज आ गई, ठीक है, तो मैं एकदम निकली, ठीक है, तो मैं देखिए मुझे बेटी नजर नहीं आई, तो ठीक है, मुझे मालूम ने क्या था, जैसे कोई एक लड़का थी, उन्होंने पकड़ के लेके गए, समीर नाम थी। ठीक है, क्या नाम था? समीर नाम। समीर नाम का लड़का आज आपकी बेटी को साथ लेकर चला गया है और आपने पूरे मोहल्ले से पता करवाया आपकी बेटी के यहाँ आस पास ना हो जी, कन्फर्म है को ले गया है? ये पूरा मोहल्ले से मैंने पता कर। आपने इस हवाले से 15 कॉल या मैंने 15 से 4 कॉलें की हैं सर, अभी तक आधा पौना घंटा हो गया है, मुझे कोई रिप्लाई नहीं आया। ये मैं कॉलें भी चेक करवा सकता हूँ, मैंने 4 कॉलें की है, ठीक है, अभी तक कोई कुछ रास्ता नहीं किया। ये जनाब वज़ीर दाखिला साहब, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि एक तरफ क्राइम कंट्रोल पर आईजी साहब बड़ी वर्किंग कर रहे हैं, डीआईजी साहब, दूसरी तरफ ये हालात हैं, अफसोसनाक हालात हैं। ये गरीब ख़ानदान है, गरीब फैमिली है, 13-14 साल की बच्ची के साथ एक तरफ बदफेली के हालात मामला। ये SHO साहब हैं जो थाना के एक इंचार्ज हैं, मियाँ इमरान, जिनसे मुतअद्दिद बाद इस हवाले से जो पहले वीडियो वायरल हुई थी, दीगर भी सोशल मीडिया पे ये चीज़ें चल रही हैं। SHO साहब से जब इस मामले पे बात की है तो उन्होंने उल्टा चोर को सवाल को डांटने वाली मिसाल पैदा की है। उन्होंने एक जर्नलिस्ट को, एक मीडिया पर्सन को जिसने ये मामला उन तक गोशगुजार किया है, तो उनको उन्होंने क्वालिफिकेशन पूछना शुरू कर दी और मुख्तलिफ धमकियाँ और इस तरह के बदतमीज़ी वाला जुमलात उन्होंने कहे हैं। अब ये मामला इसके बाद जाता है डायरेक्टर IG नासिर अली रिजवी साहब,
کہ کیا وہ ان معاملات کو دیکھ رہے ہیں, کیا وہ انکوائری کر رہے ہیں. یہ سوشل میڈیا پہ اس بچی کا معاملہ ہے, ہراسمنٹ کا معاملہ ہے, بدفعلی کا معاملہ ہے. اس کو آئی جی صاحب کس حد تک نوٹس. اب ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے اپلیکیشن موو کی ہے فیس ٹو فیس. کلی کچہری میں بھی یہ گئے ہیں, کلی کچہری میں بھی ان کی سنوائی نہیں ہے. جہاں پہ یہ کہا گیا ہے کہ آپ جائیں, آپ کا معاملہ حل ہوگا, لیکن یہ بیچارہ در بدر پھر رہا ہے, مختلف فورم پہ جا رہا ہے, اس کی سنوائی نہیں ہے. اب اس معاملے کا کون جواب دے گا, کون ذمہ دار ہے؟ ہاں بیٹا, کیا ہوا آج جو آپ کے والد صاحب نے اور والدہ نے 15 کال کی تھی کہ 12:30 بجے آپ کو کڈنیپ کیا ہے, اغوا کر کے کوئی لے گئے تھے لوگ. وہ کون ہے بیٹا؟ ان کو نہیں جانتی کہ وہ کون ہے. میری مما واش روم میں تھی اور بہن چائے گرم کرتی, اور میں دروازے پہ باہر نکلی ہوں, کچرا پھینک دینا میں کام کر دی. کچرا جس طرح پھینکا تو کوئی 2 آدمی آئے تو انہوں نے مجھے زبردستی لے کے میں نے چیخا بھی ماری تو مما نے سمجھا کہ کیا نام ہے یہ دونوں نہیں ہیں کہ مطلب لڑائی کر رہے ہیں. مما نے یہ سمجھا, وہ مجھے اٹھا کے لے گئے. ان کے ساتھ 2 گولی بھی تھی اور انہوں نے ماسک پہنا ہوا تھا نا. اور کیا تھا ان کے پاس؟ گولی, بندوق تھی جی. ٹھیک اور ہے. انہوں نے ماسک پہنا ہوا تھا تو ان کا چہرہ دکھائی نہیں دے رہا تھا. انہوں نے کہا نہیں تھا کہ وہ کس لیے آپ کو لے کر جا رہے ہیں؟ اس کا مجھے نہیں پتا, انہوں نے میں نے وہ نہیں سنا تو اچھا. اور وہ گاڑی کے بارے میں کچھ کہہ رہے تھے اور مجھے انہوں نے مارا بھی ہے یہاں پر رونگی میں. تپڑ مارا ہے جی. کس لیے مارا, کس لیے کیا تھا اس کا نہیں پتا. تو اوپر سے پھر ایک دوسرے کو کسی کو فون کیا, پٹھان تھے تو پشتو میں بات کر رہے تھے, اور گاڑی والے کو فون کیا کہ گاڑی کب آئے گی. تو مجھے نہیں, کہاں تک لے کر گئے تھے آپ کو؟ یہ پل ہے نا یہاں پر, پل کے اوپر. کون سا پل؟ ہمارے گھر کے پاس پل ہے, تجار محلے کا پل ہے, تو اس سے پانی آتا ہے تو اس کے اوپر والی جگہ میں یا پھر پپو کا باغ. اچھا. پھر اس کے بعد میں نے ان کو چاک ماری ہے تو ایک باہر تھا اور ایک اندر مطلب کھڑا ہوا تھا سائڈ میں نا مجھے پتا تھا. تو میں نے ایک ہاتھ میں چاک ماری اور میں باغ کے گھر آ. نہیں, پیدل کھڑے تھے یا گاڑی میں تھے؟ پیدل کھڑے تھے. اچھا. تو کوئی اور انہوں نے ایسی ویسی بات کی ہو آپ سے, کس لیے آپ کو لے کے جا رہے ہیں؟ اس طرح کوئی بات آپ نے پوچھا ان سے کیوں لے کے جا رہے ہو, کدھر لے کے جا رہے ہو؟ ٹھیک ہے. یہ اس معاملے میں یہ بچی آج مڑ کے واپس بڑی مشکل سے آئی ہے. اس کا بتانا یہ تھا کہ مجھے گھر سے لے کر گئے ہیں, والدہ اس کی واش روم میں تھی اور اس کو کوئی 2 لوگ تھے مسلح, وہ اس کو نامعلوم بچی. آپ پہچان لوگی ان کو؟ ان کے چہرے ماسک پہنتے, ان کا چہرہ نہیں تھا. ماسک پہنے ہوئے تھے. تو یہ بچی کا کہنا ہے کہ ماسک پہنے ہوئے تھے, جبکہ اس کے والد صاحب والدہ بڑے پریشان حالت میں. تو یہاں پہ بری مام وڈے والی سائڈ پہ تھے, والدہ رو رہی تھی. انہوں نے 15 کال کی ہے, خیر 3 سے 4 گھنٹے تک 15 کی کوئی پوزیشن نہیں تھی. ابھی پھر انہوں نے رابطہ کیا ہے تھانہ سیکریٹریٹ میں, اپلیکیشن لے کر یہ تھانے کی طرف جا رہے تھے. راستے میں ہی وہ بچی ان کو کہیں راستے میں مل گئی اور پریشان تھی, ڈری ہوئی تھی. اب اس کی والدہ کا کہنا ہے کہ ہم تھانے کی طرف جا رہے تھے لیکن بچی ہماری راستے میں, لیکن یہ پھر بھی اس کے باوجود اپلیکیشن دے کر تھانے میں واپس آئیں گے, بچانے کے لیے جا رہے ہیں. آپ کیا کہتی ہیں؟ سستی میں کیا بولوں, بس میں اندر واش روم پہ تھی, میں نہیں لگی تھی. تو میں مطلب میں نے کہا چلو بچے واپس میں لڑتی تھی, تو ایک بچی نے چائے گرم تھی, یہ بار کچرا پھینک گئی. کچرا پھینک گئی, 2 آدمی آئی تھی, انہوں نے پکڑائی تھی, منہ بند کر لی تھی, ایک کو کم مجھے آ رہی تھی. تو میں گیا باہر تو مجھے نظر نہیں آتے. پھر جو اوپر میں گیا تو اوپر مجھے ملی تھی. تو میرا بچی آ گئے گھر پہ. آپ ڈھونڈ رہی تھی, دائیں بائیں آگے مل گئی؟ جی میں ڈھونڈ رہی تھی, میرے بچے گھر پہ آ گئے تو بندے بھاگ گئے, انہیں نکالا میس پہ نے تو بھاگ گئے, نظر سے چہرہ نہیں ہے. جب آپ بھاگی ہیں تو آپ کے پیچھے بھاگ رہے تھے, آ رہے تھے؟ جی آ رہے تھے, مگر میں وہاں پر چپ گئی تھی. پھر کیا وہ لوگ چلے گئے, ادھر ادھر دیکھا, میں دکھانے میں چلے گئے. ٹھیک ہے. آپ کیا کہتی ہیں میری بہن, آپ کیا کہتی ہیں پولیس آپ کو انصاف دے رہی ہے, کیا مشکلات ہے, آپ آگے کیا کہنا چاہ رہی ہیں, کیا ہونا چاہیے؟ کیا بولوں میں ابھی؟ نہیں, آپ کے ساتھ یہ جو واقعہ ہو رہا ہے اس حوالے سے آپ کیا پولیس آپ کی بات مان رہی ہے, سن رہی ہے؟ نہیں سن رہے. کب سے یہ معاملہ, 1.5 مہینے سے یہ چل رہا ہے, کب سے چل رہا ہے؟ 1.5 مہینے سے چلتے. ٹھیک ہے. تو کوئی آپ کو انصاف نہیں مل رہا؟ نہیں. چلیں.